شمالی یمن میں سوائن فلو کی زد میں آنے سے 8 افراد ہلاک ہو گئے۔ ملک کے وزیر صحت تلا موتکل نے کہا ہے کہ اب تک 1600 لوگ فلو سے دوچار ہوئے ہیں، جن میں سے 48 افراد کی موت ہو گئی ہے۔ وزیر موصوف کے مطابق 48 میں سے 8 افراد کو سوائن فلو تھا۔ متوکل نے کہا ہے کہ تمام اسپتالوں میں خصوصی اقدامات کیے گئے ہیں، جس میں ایک کمرے میں سوائن فلو کے مریض ایڈمٹ ہیں۔ قابل غور ہے کہ صدر منصور ہادی کی قیادت میں حوثی اور بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ حکومت کے درمیان جاری فوجی جدوجہد پر یمن میں انسانی حالات بد سے بدتر ہوتا جا رہا۔